अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं बचपन में यतीम हो गई थी। सौतेली माँ ने पाला और फिर अपने अजीज़ों में मेरी शादी कर दी। उनकी वफ़ात के बाद मेके का ये दर्द बंद हो गया। अल्लाह का शुक्र है कि शोहर नेक सीरत और शरीफ आदमी थे। उनका नाम फरहान था। फरहान मेरा बहुत ख्याल रखते थे। इन्होंने कभी शिकायत का मौका न दिया। अपने घर में खुशो खुरम ज़िंदगी गुजार रही थी कि अचानक एक हादसा रोनमा हुआ जिसने मेरे महकते घर को वहरान कर दिया। एक दिन फरहान हस्बे मामूल ऑफिस गए और रास्ते में थे कि सामने से आते हुए एक ट्रक ने इनको टक्कर मार दी। फरहान बुरी तरह जख्मी हो गए। लोग इनको अस्पताल ले गए और ट्रक ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया गया। काफ़ी दिन अस्पताल में रहने के बाद जब वो घर आए तो अपने पैरों पर नहीं बल्कि बैसाखी के सहारे चल कर आए। उनके साथ एक शख्स था जिसका नाम नादर था। फरहान ने बताया कि ये शायद वही ट्रक ड्राइवर है जिसकी गलती से वो हादसे का शिकार हुए। दरअसल नादर इनके बचपन का दोस्त था जिसे इनके दादा ने पाला था। दोनों ने इब्तदाई तालीम एक ही स्कूल से हासिल की। फरहान तो पढ़ लिख कर अफीसर बन गए जबकि नादर 8वीं से आगे न बढ़ सका और ट्रक ड्राइवर बन गया। मुद्दत बाद फिर से दोनों की मुलाकात अस्पताल में हुई। यहाँ नादर फरहान को देखने आया था। हुआ ये था कि जब मेरे शोहर को इल्म हुआ कि इनको शदीद ज़ख्मी करने वाला ट्रक ड्राइवर हवालात में है तो इन्होंने मालूम करना चाहा कि वो कौन है। तब ही पता चला कि वो इनके बचपन का दोस्त नादर है। मिलने की आरज़ू की और ज़मानत भी खुद ही कराई और इसे माफ़ भी कर दिया। जब अस्पताल से छुट्टी मिली तो इसे अपने घर साथ ले आए। हकीकत ये थी कि फरहान को अपनी और अपने घर की देखभाल के लिए किसी शख्स की ज़रूरत थी। ऐसा आदमी जिस पर वो भरोसा कर सके, जो ड्राइविंग भी जानता हो और इनको ऑफिस लाने और ले जाने की ड्यूटी भी दे सके। उस दिन से वो हमारे घर का एक फ़र्द बन गया और वो हमारे साथ रहने लगा। शायद एक यतीम लड़का था जिसकी परवरिश मेरे ससुर ने की थी। एक तरह से वो हमारे लिए अपनों जैसा था। कभी फरहान कंपनी के काम से दौरे पर जाते, नादर घर पर मौजूद होता। तभी मैं इसकी मौजूदगी में खुद को महफूज ख्याल करती थी। वो फरहान का जिगरी दोस्त ही नहीं बल्कि मुंह बोला भाई और घर का रखवाला भी था। मेरी शादी को 5 वर्ष गुजर चुके थे और मैं औलाद की नेमत से महरूम थी। तभी घर खाली खाली था और मैं बेहद तन्हाई महसूस करती थी। ऐसे में नादर की दिलचस्प बातें मुझे बोरियत से बचा लेती थी। होते होते नादर से मैं बेहद मानूस हो गई। ताहम मानूसियत एक अलग बात है, लेकिन मेरी नीयत में कोई खराबी न थी। तन्हाई से उकता कर उसके साथ बातें करती थी। फरहान बहुत बाहिम्मत आदमी थे। इतने बड़े हादसे गुजरने के बावजूद इन्होंने हिम्मत नहीं हारी थी और अपने दोस्त नादर को भी न सिर्फ माफ़ कर दिया बल्कि अपने साथ रख लिया था। इनको यकीन था कि इनका ये दोस्त अच्छा आदमी है। कहते हैं इंसान लाख अच्छा हो, कभी शैतान के बहकावे से अंधेरों में भटक भी सकता है। हमें तन्हाई मुयस्सर थी तो एक वक्त आ गया, शैतान गालिब आने लगा और मैं शैतान के हाथों खिलौना बनते बनते रह गई। हम तो समझते थे कि फरहान हर बात से गाफिल हैं, मगर उनमें बहुत फरासत थी और वो हमारी छोटी छोटी बातों को नोट कर रहे थे। एक दिन इन्होंने कहा कि मैं आज दौरे पर जा रहा हूँ, 2 दिन बाहर रहूँगा, तुम अपना ख्याल रखना। नादर को इन्होंने एक अलग कमरे में जगह दी हुई थी। मुझे उस रोज़ वो खुदा हाफिज कहकर घर से नहीं गए बल्कि लाउंज के अंदर ही बनी हुई सीढ़ियों के नीचे ही बैठ गए और मैं यही समझी कि वो घर से चले गए हैं, क्योंकि ऑफिस की गाड़ी बज़ाहिर उनको लेने भी आई जबकि नादर उस वक्त कमरे में सो रहा था। फरहान के जाने के घंटों बाद दरवाज़ा बजा और मैंने खोला तो नादर था। वो मेरे साथ मेरे कमरे में आ गया। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि फरहान इस कमरे में आ गए। यहाँ मैं और नादर थे। इन्हें सामने देखकर हमारे ओसान खता हो गए। याद रखना, अगर सच न कहा तो मैं तुम दोनों को गोली मार दूंगा। इन्होंने जेब में हाथ डालकर पिस्तौल निकाल लिया। हम दोनों के लबों पे शर्मिंदगी की मोहर थी, क्योंकि शोहर की गैर मौजूदगी में ड्राइवर का मालकिन के बेडरूम में होना शर्मनाक बात थी। ताहम मुझे बताओ कि मुझसे तुमको क्या तकलीफ़ पहुंची है? आखिर शिकायत क्या है? क्या मैं तुम्हारा ख्याल नहीं रखता या किसी शय की कमी है? किसी वजह से तुम मुझसे बेवफाई कर रही हो? अगर ऐसी कोई बात नहीं तब कुरान पाक पर हाथ रख कर तुम दोनों कसम खाओ कि तुम्हारी नीयतों में कुछ फतूह नहीं है। इतनी बड़ी कसम खाने का तो मैं तसव्वुर भी ना कर सकती थी।
نادر نے بھی قسم اٹھانے سے انکار کر دیا۔ تب فرحان نے پستول اس کے ہاتھ میں دے کر کہا کہ دوستی کا حق ادا کرو اور تم مجھے مار دو تو میں ایسی بے غیرتی کی زندگی اب جی نہیں سکتا۔ بے شک یہ سچ تھا کہ اس وقت اگر فرحان نہ آتے تو ہم گناہ کی دلدل میں اتر جاتے۔ فرحان نے نادر سے کہا کہ تم میرے دوست ہو جس نے غلطی سے مجھے اپاہج کیا اور میں نے اسے گھر میں رکھ لیا، تو کیا اسی دن کے لیے تم میری عزت پر بری نظر رکھو، میری خوشیاں پامال کر دو؟ بتاؤ کیا بگاڑا تھا میں نے تمہارا؟ میرے تو دادا نے تم کو یتیمی کے دکھوں سے نکالا اور تم نے مجھے کیسے حالات میں دھکا دے دیا۔ کس نیت سے تم یہاں آئے ہو؟ یہ لو پستول اور مجھ کو ختم کر دو۔ خدا را اس اذیت سے تم ہی نجات دلاؤ اور پھر جو چاہے منمانی کر لو۔ بالائے آخر فرحان نے کہا میں اب تمہیں اپنی بیوی کی حیثیت سے نہیں رکھ سکتا، میں تمہیں آزاد کرتا ہوں تاکہ تم نادر سے شادی کر سکو۔ میں شام تک کے لیے باہر جا رہا ہوں، تم لوگ اس دوران جو چاہو لے جاؤ مگر یہاں سے کہیں دور چلے جاؤ۔ پھر فرحان نے نادر کے سامنے ہی مجھے 3 بار طلاق دی اور گھر سے چلے گئے۔ ہم دونوں پچھتا رہے تھے لیکن اب کیا حاصل؟ بے شک ہم نے گناہ نہیں کیا تھا لیکن جس راستے پر ہم جا رہے تھے وہ سراسر غلط تھا۔ تھوڑی دیر بعد سوچنے کے بعد میں نے نادر سے کہا کہ اب میرا گھر برباد ہو چکا ہے اور تمہاری وجہ سے ہوا ہے، بہتر ہے کہ تم اب میری ذمہ داری قبول کر لو۔ سزا انسان کو بھول کی نہیں بلکہ اس کی نیت پر ملتی ہے، سو مجھے بھی مل گئی ہے۔ فرحان نے مجھے طلاق دے دی ہے، اگر 3 بار طلاق کے الفاظ نہ بھی کہے ہوتے تب بھی وہ اب مجھے ساتھ نہیں رکھتے بھی تو اذیت میں۔ بہتر ہے کہ ہم یہاں سے چلیں اور نکاح کے بعد عزت سے زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ میں نے اپنے چند جوڑے کپڑے، ضرورت کا سامان اور کچھ نقدی لی اور فرحان کے لوٹ آنے سے پہلے ان کا گھر چھوڑ دیا۔ ہم رحیم یار خان سے کراچی آ گئے اور چند دن نادر کے ایک واقف کار کے گھر پر رہے۔ عدت کی مدت گزرنے کے بعد میں نے نادر سے نکاح کر لیا۔ ایک چھوٹی سی کالونی میں ایک سستا گھر کرائے پر مل گیا اور وہ کسی ٹرانسپورٹ کا ڈرائیور ہو گیا۔ انسان کو جب تک جنت سے نکالا نہیں جائے وہ نہیں سمجھ سکتا کہ جنت کی کیا قدر و قیمت ہوتی ہے۔ خوابوں کی دنیا اور حقیقت کی دنیا اور ہوتی ہے۔ اب پتہ چلا کہ زندگی کے اصل مصائب کیا ہیں۔ ایک خوشحال شخص کی بیوی تھی جو تنہائی کاٹتی تھی۔ اب ایک ایسے شخص سے شادی کی جو روز نشہ کرتا ہے، شراب پیتا ہے۔ اب دل جلتا تھا اور فرحان کی محبت اور اس کی خوبیاں اور اس کی اشیائیاں یاد آتی تھی۔ ایک دن نادر بس لے کر جا رہا تھا کہ نشے میں تیز رفتاری کے باعث اس کے قابو سے باہر ہو گئی۔ حادثہ ایسا شدید تھا کہ صرف وہی نہیں اور بھی مسافر اس حادثے کی نظر ہو گئے۔ اخبار میں خبر کے ساتھ اس کی تصویر بھی موجود تھی۔ پڑوسی اخبار لے کر آئے اور مجھے بتایا کہ تمہارا شوہر حادثے میں فوت ہو گیا ہے۔ یہ ٹوٹا پھوٹا سہارا بھی جاتا رہا۔ ٹرانسپورٹ مالک نے میری کوئی مدد نہ کی لیکن اپنے گھر میں کام کرنے کی پیشکش کر دی۔ مجھے بھی رہنے کا سہارا اور جینے کا آسرا چاہیے تھا، تو میں عمران کے گھر کام کرنے لگی۔ ایک دن عمران کے گھر ایک مہمان آیا تو انہوں نے مجھے چائے بنانے کا کہا۔ ان کی بیگم بولی آج ملازمت چھٹی پر ہے تو تم ٹرے مہمان کے پاس لے جاؤ۔ صاحب اور مہمان لان میں بیٹھے تھے۔ جب میں چائے کی ٹرے لے کر وہاں گئی تو مجھے دیکھ کر مہمان اٹھ کھڑا ہوا۔ تبھی میں نے اس پر نظر ڈالی تو میں حیران ہو گئی۔ عمران صاحب نے حیرت سے ہمیں دیکھا۔ تب فرحان نے کہا کہ یہ خاتون کیا آپ کے ہاں کام کرتی ہے؟ ہاں، اس نے جواب دیا۔ کیا آپ اس کو جانتے ہیں؟ کیوں نہیں، یہ میری سابقہ بیوی ہے۔ عمران نے پریشان ہو کر میری طرف دیکھا اور کہنے لگا ان کے شوہر تو میں نے جب شک و شبہات کی وجہ سے ان کو جلد بازی میں طلاق دے دی تو یہ بے سہارا ہو گئی تھی۔ تب ہی میرے ڈرائیور نے ان کے ساتھ نکاح کر کے ان کو جینے کا آسرا دیا اور چند دن پہلے ایک حادثے میں وہ بھی جاں بحق ہو گیا۔ میں نے اس کی تصویر اخبار میں دیکھی، وہ میرے پاس ملازمہ تھی۔ میں نے ان کو بے سہارا پایا تو اپنے ہاں ملازم رکھ لیا کیونکہ میری بیوی کو کام کے لیے ایک معاون خاتون چاہیے تھی۔ عمران نے فرحان کو بتایا کہ اس کے بعد عمران نے مجھے چند دن عزت سے رکھا اور فرحان سے کہا کہ اس کی عدت پوری ہو جائے تو بہتر ہے کہ تم ہی دوبارہ ان کے ساتھ نکاح کر لو، ورنہ بیچاری تمام عمر کیسے گزار پائیں گی؟ ان کی تو کوئی اولاد بھی نہیں ہے۔ فرحان بھی طلاق دے کر سکون میں نہ تھے، وہ پچھتا رہے تھے۔ بہرحال ایک روز میرا ان کے ساتھ عمران کے گھر پر نکاح ہوا۔ وہ مجھے اپنے گھر لے آئے اور خدا کی کرنی کہ اس نے ہم بے اولادوں پر رحم کیا اور میں امید سے ہو گئی۔ یوں اب میں 3 بچوں کی ماں بن گئی ہوں۔ ماضی کے غم بلا کر ہم دونوں میاں بیوی اپنے بچوں کی پرورش میں کھو گئے۔ کہتے ہیں کہ ہر دکھ کے بعد راحت ہوتی ہے۔
اولاد کی صورت میں ہمیں بھی راحت ملی اور بچے تعلیم یافتہ ہو کر اپنی اپنی منزل تک پہنچے۔ 2 سال پہلے فرحان کا انتقال ہو گیا، اب اپنے بچوں کے سہارے زندہ ہوں۔ زندگی کے نشیب و فراز دیکھ لیے ہیں اور ماضی کی غلطیوں سے یہی سبق سیکھا ہے کہ کبھی کسی پر اعتبار نہیں کرنا چاہیے، خصوصاً کسی غیر مرد پر۔ کوئی غیر مرد اگر گھر میں رہائش پذیر ہو تو اس سے فاصلہ رکھنا لازمی ہے، کیونکہ شیطان ہر دم انسان کے ساتھ لگا ہے۔ اور آخر میں ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور ہمیں اپنے رضا میں راضی کر دے، آمین ثم آمین۔ امید ہے دوستوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو کے بارے میں کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔